الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد معزز سامعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المدين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کچھ سننے سنانے سے پہلے آئیے ہم سب مل کر اپنے آقا و مولا مدینہ کے تاجدار احمد مختار روح فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسبنا میں درود و سلام پڑھیں پڑھیں باواز بلند اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کا شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں امت محمدیہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال فرمایا اللہ تعالی نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تمام نبیوں کا سردار بنایا اور انہیں ہمارا آقا و مولا بنایا یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ہم اس امت میں پیدا ہوئے اس نبی کی امت ہے جس نبی کی امت میں پیدا ہونے کی تمنا خود انبیاء کرام کرتے رہے ہمارے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم دعا فرماتے کہ اے اللہ مجھے امت محمدیہ میں شامل فرما اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حضور کی امت میں پیدا فرمایا ایک مسلمان اور مومن ہونے کے ناطے ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے دین اسلام کو صحیح طرح سے سمجھیں اور اس پر عمل کر کے اپنی دنیا اور آخرت دونوں جہان کو بہتر بنائیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا فرمایا وہ ہمارا خالق ہے وہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے لہذا اچھے اور برے کا فیصلہ ہم نہیں بلکہ اللہ و رسول جل وعلا وصلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے جسے اللہ اور اس کے رسول اچھا کہیں وہ اچھا ہے اور جسے اللہ اور اس کے رسول برا کہیں وہ برا ہے جسے اللہ اور رسول اچھا نہ کہے ہمیں بھی اسے اچھا نہیں کہنا ہے اور جسے اللہ اور رسول اچھا کہے
ہمیں بھی اسے اچھا ہی کہنا ہے اور ماننا ہے. دروازہ بند. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ دو بڑی خوشی کی نعمتیں اور دن عطا فرمائے، ایک عید الفطر رمضان المبارک کے بعد جو عید آتی ہے، اور دوسرا عید الاضحیٰ، یہ عید جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. عید کا مطلب ہوتا ہے خوشی، یہ ہمارے لیے خوشی کا دن ہے. کیا ہے اس میں خوشی؟ قربانی اور حج. یہ حج اور قربانی کیا ہے؟ انبیاء اکرام کی سنتیں. حضرت ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم اور ان کے گھرانے کی ادائیں اور ان کے اعمال، حضرت آدم اور حضرت حوا کا مقام عرفات میں ٹھہرنا، حضرت ابراہیم کا کعبہ بنانا، حجر اسود کا نصب کرنا، مقام ابراہیم پر کھڑے ہو کر کے کعبہ بیت اللہ شریف کی عمارت کو بنانا، حضرت اسماعیل کے تلووں کا دھوون زمزم کا جاری فرمانا اور اسے قیامت تک نشانی بنا دینا اور اسے اپنے لیے باعث برکت سمجھ کر پینا، حضرت ہاجرہ کی اپنے بیٹے کے پیاس کی طلب میں صفا اور مروہ کی بے چینی سے دوڑ لگانا اور قیامت تک اس ادا کو باقی رکھنا، یہ سب اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں کی ادائیں اور ان اداؤں کو باقی رکھنا، یہی عبادت ہے اور یہی حج ہے اور یہی قربانی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان عرفہ و اعلیٰ میں یہ آیت، یہ سورت نازل فرمائی، جس کی تلاوت میں نے ابھی کی. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. یہ جو سورت نازل ہوئی، یہ کب اور کیوں کیسے نازل ہوئی؟ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے محبوب، ہم نے آپ کو کثیر عطا فرمایا، بے شمار نعمتیں عطا فرمائیں. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ، اے محبوب ہم نے آپ کو عطا فرمایا الکوثر. تفسیر میں آیا کوثر سے مراد حوض کوثر بھی ہے، اور کوثر سے مراد اللہ تعالیٰ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شمار لا تعداد نعمتوں سے سرفراز فرمایا. چونکہ اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا فرمائی تو آگے ارشاد فرمایا فصلی لربک وانحر، تو اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور اپنے رب کے لیے قربانی کرو. کہ جگہ دے دو تھوڑا سا، کھسک جائیے تھوڑا تھوڑا سا. کہ کفار اور مشرکین اور مسلمانوں میں یہ فرق ہے کہ وہ غیر اللہ کے نام سے چڑھاوا کرتے ہیں اور ہم خاص اللہ ہی کے لیے عبادت کرتے ہیں. کہ عبادت بھی، نماز بھی خدا ہی کے لیے اور قربانی بھی اللہ ہی کے لیے. اس کے بعد کی جو آیت مبارکہ ہے اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، بے شک تمہارا دشمن ہی مقطوع النسل ہے، اسی کی نسل منقطع ہو جائے گی. عاص بن وائل ایک انتہائی شدید قسم کا دشمن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رہا، دشمنوں میں بہت دشمن رہے. اس کی بدبختی یہ تھی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر نور نظر
حضرت قاسم رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا، آپ کے بیٹے کا انتقال ہو گیا، تو عاص بن وائل نے کہا کہ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معاذ اللہ نسل ختم ہو گئی۔ آگے کی گفتگو کرنے سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ کی یہ عادت جاری رہی کہ نبیوں کے جو بیٹے ہیں ان میں نبوت رہی۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے ایک بیٹے حضرت اسحاق، ان کی نسل میں آخر تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک باپ نبی، بیٹا نبی، اس کے بیٹے نبی اور اس کے بیٹے نبی یوں چلتا رہا، اور ادھر حضرت اسماعیل سے سیدھے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک بیچ میں کوئی نبی نہیں آیا۔ تو سنت طریقہ یہ جاری تھا، اللہ کی عادت یہ تھی کہ نبی کا بیٹا نبی ہو، اور یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، تو کسی کو بعد میں یہ شبہ اور بعد میں کوئی امید یا فساد نہ رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اولاد نبی ہی ہوں گی۔ لہذا اللہ تعالیٰ کی حکمت کہ اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اولاد ذکور یعنی مذکر اولاد عطا تو فرمائی، بڑے بھی ہوئے لیکن ان کو آپ نے، اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی وفات عطا فرمائی کہ نبوت کا سلسلہ اب تھم گیا، سنت جاری رہی۔ اور یہ جان لیں کہ یہ خاتم النبیین ہیں، اب ان کے بعد کوئی نبی پیدا نہ ہوگا، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں بھی کوئی باقی نہ رہا کہ یہ شبہ ہو سکے کہ شاید کہ وہ نبی ہیں، جیسا کہ عادت جاری ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تین بیٹے پیدا ہوئے، کل اولاد سات، چار بیٹیاں اور تین بیٹے، تین بیٹے جو پیدا ہوئے وہ کم عمری میں ہی وفات کر گئے۔ اب جب حضرت قاسم کا انتقال ہوا تو عاص بن وائل نے کہا کہ ان کی نسل ختم ہو گئی، اب ان کا نام لینے والا کوئی نہ رہے گا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا ان شانئک هو الابتر، کہ یہ جو تم سے حسد، بغض اور دشمنی رکھنے والا ہے اسی کی نسل کٹ جائے گی، اور دنیا نے دیکھا کہ دشمنان اسلام کی نسلوں کا کوئی باقی نہ رہا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چرچا دن دونی رات چوگنی ترقی کرتا رہا۔ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، کہ اللہ تمہیں اتنا دے گا کہ اے حبیب تم راضی ہو جاؤ گے۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، اور ہر آنے والی گھڑی اے محبوب تمہاری پچھلی گھڑی سے ہم بہتر کر دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس مردود کے حق میں یہ آیت نازل فرمائی کہ یہ دشمن ہے اور یہ میرے محبوب کو مقطوع نسل کہتا ہے، معاذ اللہ رب العالمین، اسی کی نسل کٹے گی اور اس کا نام لینے والا کوئی نہ رہے گا۔ لہذا دشمنان اسلام میں اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ بھی تھے سب کی نسلیں ختم ہو گئیں، اب ان کا نام لیوا کوئی نہ رہا، نہ اس کی اولادیں، نہ پوتے، نہ پر پوتے، کوئی نہ بچا۔ لیکن مقام غور ہے، یہ بات قابل لحاظ ہے کہ عید کا موقع ہے، خوشی کا موقع ہے، اسے آپ ہمیشہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ ہم مسلمانوں کا یہ طریقہ ہے کہ ہم اپنی خوشی کا اظہار کھیل تماشے اور اچھل پھان اور مال کو برباد کرنے سے نہیں کرتے، بلکہ ہماری خوشی منانے کا انداز طریقہ یہ ہے کہ ہم خوشی کا اظہار اپنے رب کی بڑائی بیان کر کے، نماز پڑھ کے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کر کے کرتے ہیں۔ یہی طریقہ قرآن ہمیں بتا رہا ہے کہ اس موقع پر، خوشی کے موقع سے اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اے محبوب ہم نے تمہیں بہت عطا فرمایا، جب اللہ تعالیٰ آگے بٹھا ہوئے گا سر، آپ لوگ تھوڑا سا اٹھ جائیں اور صفحے درست کر لیں تاکہ پیچھے والے جو ہیں ان، ہماری خوشی منانے کا، ہمارے خوشی منانے کا طریقہ یہ ہے جو طریقہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ تم اپنی خوشی کا اظہار اس طور پر کرو
جس طور پہ ہم تمہیں ارشاد فرما رہے ہیں, اور یہ سورہ کوثر بتاتی ہے کہ ہماری ہر خوشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت اور آپ کی شان بیان کرنے سے ہوتی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورت کے شروع سورت کو شروع ہی اس طور پر فرمایا, انا اعطیناک الکوثر, اے محبوب ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمایا, بے شمار نعمتیں عطا فرمائی. جس بھلائی کا نام لو, جس خیر کا نام لو, جس بھلائی کا تصور کیا جاتا ہے, ہر وہ بھلائی, ہر وہ خیر, ہر وہ بہتر سے بہتر چیز ہم نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بدرجۂ اتم اور اجل عطا فرمائی, سب سے بڑھ کر عطا فرمایا. بلکہ جو کچھ بھی دنیا میں بٹ رہا ہے وہ سب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا صدقہ ہے, اور جو بھی دنیا اور آخرت میں جو کچھ بھی ہے سب کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہے. حضرت امام بوسیری علیہ رحمۃ و رضوان جن کا لکھا ہوا قصیدہ آج دنیا میں سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے, مولا یا صلی وسلم دائماً ابدا, کہ فرماتے ہیں ان من جودک الدنیا و ضرتها, ان من جودک الدنیا و ضرتها ومن علومک علم اللوح والقلم, کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ دنیا اور یہ آخرت سب آپ کے کرم کا ایک حصہ ہے, آپ کے کرم کا ایک حصہ ہے, اور لوح و قلم کا علم تو نبی کریم اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے علم کا ایک ادنا سا فرد ہے, ایک ادنا سا حصہ ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہی ہمیں یہ نعمتیں عطا فرمائی گئیں. تو ہر نعمت کے شکریہ میں, ہر نعمت کا شکریہ, ہر خوشی کا اظہار ہم اللہ اور اس کے رسول جل وعلا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کر کے کرتے ہیں. یہ ہمارا مسلمانوں کا طریقہ رہا, اور ساتھ ہی یہ ذہن دیا گیا کہ جو میرے حبیب کا ہے وہ تم اسے تم اپنا سمجھو, اور جو میرے حبیب کا نہیں اسے تم اپنا دشمن سمجھو. یہ آیت مبارکہ ان نشانی اک ہو الابتر, اے حبیب تمہارا دشمن اس کی نسل ختم ہونے والی ہے, یہ مقطوع النسل ہے. یہ آیت قیامت تک پڑھی جائے گی اور ہر عید الاضحیٰ میں پڑھی جائے گی, ہر موقع سے یاد رکھی جائے گی. جب جب قربانی کا تذکرہ آئے گا تب تب فصلی لربک وانحر یاد رکھا جائے گا. لہذا مومنوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارے لیے سب سے اہم بس یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے لیے دوستی کریں اور اللہ اس کے رسول کے لیے دشمنی. ہمارا اگر کوئی دوست ہے تو وہ رسول کے واسطے سے, جس کا رشتہ رسول سے مضبوط ہے وہ ہمارا ہے, اور جس کا رشتہ رسول سے کمزور ہے, رسول سے کٹ گیا, اس سے بھی ہمارا رشتہ کٹ گیا, ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں. ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے, آج یہ ذہن دیا جا رہا ہے کہ اگر کسی کا نام مسلمان پڑ گیا ہے تو بس چاہے کچھ بھی کرتا رہے آپ اس کی مخالفت نہ کیجئے. سنیے, بات اگر اختلاف کی جائے, مخالفت کی جائے, تو ذرا بتاؤ کیا ہم شراب کی مخالفت نہ کریں؟ بتاؤ کیا ہم شرابی کو اچھا جانیں؟ بتاؤ کیا جوئے کی مخالفت نہ ہو؟ بتاؤ کیا جواری کی مخالفت نہ کریں گے, اس سے محبت کریں گے, اس سے رشتہ داری کریں گے؟ ہرگز نہیں. بتاؤ کیا زنا کرنے کو برا نہ جانے؟ بتاؤ کیا زنا کی برائی بیان نہ کی جائے؟ بتاؤ کیا زانی کا کیا عذاب ہے بیان نہ کیا جائے؟ یہ بتاؤ کہ ماں باپ کو ستانے والے کے حقوق کا انجام کیا ہوگا نہ بتایا جائے؟ ذرا سوچو, گناہ کبیرہ بڑی تعداد میں پائے جا رہے ہیں, کیا گناہ کبیرہ ہم نہ بتائیں؟ اور کیا لوگوں کو نہ بتایا جائے کہ اگر تم شراب پیو گے تو تمہیں یہ عذاب ہوگا؟ اور شراب پینے والے سے اپنے آپ کو دور رکھو, شراب سے دور رہو, شراب انتہائی غلیظ چیز ہے, شراب ام الخبائث ہے, شراب تمام بیماریوں کی, تمام برائیوں کی جڑ ہے. جوا تمہارے اندر بغض و حسد و عناد پیدا کرتا ہے, زنا تمہارے صورتوں کو مست کر دیتا ہے. بتاؤ یہ جو گناہ بتائے جا رہے ہیں
کیا اس کی مخالفت نہیں کی جائے گی؟ ضرور کی جائے گی. ہر برائی کی مخالفت کرنا یہ اسلام کا ہی کام ہے. یہ اسلام آیا ہی اسی لیے ہے کہ برائیوں کو جڑ سے اکھا پھینکا جائے. اسلام کا مقصد ہی یہی ہے کہ برائیوں کو جڑ سے ختم کر دیا جائے. تو اسلام کا یہ خاص مزاج ہے کہ ہر برائی اس سے پہلے کہ وہ پنپے اسے جڑ سے ختم کیا جائے, جو برائی پھیلی ہے اسے مٹایا جائے اور بروں کے اندر سے برائی نکالی جائے, اور اگر برا اپنی برائی کو نہ نکالے تو اس برے کو نکال دیا جائے. کیا اسلام میں زنا کرنے والے کے لیے پتھر سے مار مار کر اسے مار ڈالنے کی سزا نہیں ہے؟ کیا اسلام میں دین سے پھر جانے والے کے لیے قتل کی سزا نہیں ہے؟ کیا اسلام میں شراب پینے والے کے لیے کوڑے مارنے کی سزا نہیں ہے؟ کیا اسلام میں زنا کی تہمت لگانے والے کے لیے سزا نہیں ہے؟ کیا اسلام میں زنا کرنے والے کے لیے بھری مجلس میں سر عام اسے کوڑے مارنے کی سزا نہیں ہے؟ آخر یہ سزائیں اور یہ برائیاں فاسق اور فاجر کی بیان کرنے کا حکم یہ اسلام میں ہے یا نہیں؟ اور کیا علماء کرام اپنی تقاریر میں, فقہاء کرام اپنی کتابوں میں, قرآن و حدیث اپنے متن میں کیا یہ ارشاد نہیں فرما رہے ہیں کہ برے کو برا کہو اور برائیوں سے دور رہو؟ بلا شبہ اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. لہٰذا یہ ذہن سے نکال دیں کہ ہمیں کسی کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے. بلا شبہ کیوں نہیں مخالفت ہوگی؟ اگر برائی پائی جائے گی تو برائی کی مخالفت کی جائے گی. یہ اسلام کا ترہ امتیاز ہے. اسلام آیا ہی اسی لیے ہے کہ برائیوں کو ختم کیا جائے. اور قرآن میں جگہ جگہ ارشاد فرمایا گیا, جگہ جگہ یہ ارشاد فرمایا گیا کہ بلا شبہ زنا حرام کام ہے, گناہ کبیرہ ہے, شراب گناہ کبیرہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے, جوا بہت بڑا گناہ ہے, لیکن سب سے بڑا گناہ ان الشرک لظلم عظیم, شرک سب سے عظیم گناہ ہے, کفر یہ سب سے بڑا گناہ ہے. اس لیے کہ کفر کا نتیجہ جو ہوگا وہ ہمیشہ کی جہنم ہوگا. اب آپ سوچیں کہ اسلام لا کر پھر جانا یہ سب سے بڑا گناہ ہے. ان المنافقین لفی الدرک الاسفل من النار, کہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں رہیں گے. تو کفار و مشرکین سے بھی بڑا جرم یہ اسلام لا کر کے پھر جانا ہے. اسلام لائے, مومن کا لیبل اور ٹھپا لگایا اور اس کے بعد پھر گئے. لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم, یہ قرآن ارشاد فرما رہا ہے, منافقوں سے ارشاد فرما رہا ہے. وہ لوگ جو اپنا نام مسلمان رکھتے ہیں اور دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی رکھتے ہیں, ان کے لیے یہ ارشاد فرمایا گیا کہ بہانے نہ بناؤ, تم ایمان لانے کے بعد, اسلام لانے کے بعد پھر گئے ہو اور تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے. صمٌ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ, ایسے لوگ گونگے بہرے اندھے ہیں, یہ نہ حق دیکھتے ہیں, نہ حق سنتے ہیں, نہ حق بیان کرتے ہیں. ان یہ دین میں واپس آنے کے نہیں, بس ان کا ٹھکانہ تو جہنم ہے. یہ ذہن میں رکھیے کہ قرآن و حدیث میں جگہ جگہ کافروں کی, منافقوں کی, مشرکوں کی, فاسقوں کی, فاجروں کی تباہی اور بربادی کا بیان ہے اور ان کی برائیاں بیان کی گئیں. کیا آپ نے بار بار یہ نہ سنا کہ بے نمازی جو اپنی نمازوں سے بھولا بیٹھا ہے وہ جہنم کی وادی ویل میں جائے گا؟ اب کوئی ہم سے کہے صاحب آپ یہ مت سنائیے, لوگ تو ڈر جائیں گے, نماز ہی نہیں پڑھیں گے, تو بتائیں کیا ہم کسی کے سمجھانے سے بے نمازی کے برائی بیان نہ کریں؟ کیوں نہیں, برائی کی برائی بیان کی جائے گی, برا ہے اس کی مخالفت کی جائے گی. اور سب سے بڑی برائی اگر اس دنیا میں پائی جاتی ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مخالفت ہے. جو کچھ ملا ہمیں سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ملا. وہ جان ہے ہماری کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا, لوح و قلم تیرے ہیں. اگر رسول سے رشتہ مضبوط ہے تو ہمارا رشتہ رہے گا, اور اگر رسول سے رشتہ مضبوط نہیں تو وہ ہمارا نہیں ہے, چاہے پھر ہمارا باپ ہی کیوں نہ ہو, چاہے ہمارا گھر کا کوئی بھی ہوا کرے. لہذا لوگوں کے سمجھانے سے آپ
سمجھنے کے بجائے اپنی تھوڑی سی عقل اور علماء کرام کے فرمان اور قرآن و حدیث کو اپنے سامنے رکھیں کہ اگر ہم برائی بیان کرتے ہیں, بروں کی برائی بیان کرتے ہیں, تو بلا شبہ جو رسول کی مخالفت کرے گا, جو رسول سے بغض اور حسد اور عناد رکھتا ہے, جو رسول سے دشمنی رکھتا ہے, جو رسول میں عیب تلاشتا ہے, جو رسول میں کمیاں تلاشتا ہے, وہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے, سب سے بڑا دشمن. رب فرما رہا ہے انا اعطیناک الکوثر, کیا محبوب ہم نے تمہیں بے شمار عطا فرمایا. اور یہ ناپاک نطفے سے ناپاک پانی سے پیدا ہونے والا انسان یہ نبی میں کمیاں تلاشتا ہے. ذرا سوچیں, ایک مومن کامل کی یہ شان ہے کہ وہ اپنے لیے سب سے عظیم دولت جسے سمجھتا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے. لہذا اس بات کو اپنے لیے گاٹھ باندھ لیں اس آیت مبارکہ کی روشنی میں, واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. پوچھا جاتا ہے کہ آخر ایک پلیٹ فارم پہ جمع کیوں نہیں ہوتے؟ سنو, میں تمہیں پلیٹ فارم دیتا ہوں, ایک ایسا پلیٹ فارم جس پہ تم جمع ہو سکتے ہو, ایک ایسی چیز جس پر سب متفق ہو جاؤ. ہم دعوت دیتے ہیں, ہم دعوت دے رہے ہیں کہ آؤ ایک ہو جائیں. اور ایک کس بات پر ہوں گے؟ قرآن فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, رسول کی محبت کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور رسی کو چھوڑ کر کے وَلَا تَفَرَّقُوا, جدا نہ ہونا. تو جدا ہونے والا کون ہے؟ جدا ہونے والا وہ ہے جس نے رسول کی محبت کی رسی کو چھوڑ دیا. تو جو رسول کے محبت کی رسی کو تھامے ہیں وہ ایک ہو جائے, اور جس کو رسول سے کوئی وابستہ نہیں وہ الگ ہو جائے. اور الگ وہ ہو رہا ہے, جدا وہ ہو رہا ہے, فتنہ وہ پھیلا رہا ہے, منافقت وہ کر رہا ہے جو اپنا رشتہ رسول سے توڑ رہا ہے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. اللہ کی رسی کیا ہے؟ اللہ کو رسی کی ضرورت ہے؟ اللہ کی رسی کیا ہے؟ یہ اللہ کی, یہ قرآن کی آیت پڑھی ہے, میرے گھر کی بات نہیں ہے. واعتصموا بحبل اللہ, حبل قرآن کا لفظ ہے, حبل کا مطلب رسی ہوتا ہے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا, سب مل کر کے ایک رسی کو تھام لو, ایک پلیٹ فارم, وہ پلیٹ فارم ہے رسول کی محبت. ولا تفرقوا, اور اس رسی کو چھوڑ کے جدا نہ ہونا. لہذا جس نے اس رسی کو چھوڑ دیا اسے ہم جدا کر دیں گے, کیونکہ قرآن نے اسے جدا کہا ہے. تو یہ پیغام آپ یہاں سے لے کر کے جائیں کہ یہ ذہن سے نکال دیں, برے کی مخالفت ہوگی, برائی کی بھی مخالفت ہوگی. اگر ہم ایک ہیں تو ایک ہی پلیٹ فارم ہے ایک ہونے کا, رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, ان پر جان نثاری, ان پر اپنی مال و جان کو نچھاور کر دینا. اور جو ان سے بیگانہ ہو گیا اس سے ہم جدا ہو گئے. ہماری بات پوری ہوئی, اب